الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا ونحن من إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون سورة يوسف کا بیان چل رہا ہے اور جیسا کہ پچھلے ہفتے بھی آپ کے سامنے یہ پورا واقعہ اجمالی طور پر آ گیا تھا تفصیل اس کی یہ ہے کہ جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تقریباً ان کی عمر اس وقت 7 سال کی تھی جس وقت انہوں نے یہ خواب دیکھا کہ مجھ کو چاند اور سورج اور 11 ستارے سجدہ کر رہے ہیں اس کے بارے میں فرماتے ہیں اللہ رب العزت کہ لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بھائیوں میں پوچھنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں یہاں پر مفسرین نے لکھا ہے کہ پوچھنے والوں سے مراد در حقیقت وہ یہودی تھے جن یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مکہ مکرمہ جا کر یہ سوال کیا تھا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ وہ کون سے نبی ہے اور ان کے بیٹے ہیں جو شام سے مصر لائے گئے اور ان کے والد جو خود نبی تھے وہ ان کی یاد میں رو رو کے نابینا ہو گئے تھے تو اس وقت اس کی اتنی تفصیل جو قرآن کریم میں یہاں آئی ہے پوری سورہ یوسف اللہ رب العزت نے نازل فرمائی اتنی تفصیل نہ تورات میں تھی نہ انجیل میں تھی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو ہم نے یہ پوری سورت نازل کی ہے اس سورت کے ایک ایک حصے میں اللہ تعالیٰ نے صرف واقعہ ہی نہیں بیان کیا بلکہ طرح طرح کے سبق اللہ رب العزت نے بیان فرمائے بے شمار سبق ہیں اس سورہ یوسف کے اندر اس کو فرمایا کہ لقد کان فی یوسف یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بھائیوں کے بارے میں پوچھنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں یعنی اس پوری سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑے سبق رکھے ہیں اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبہ ان بھائیوں نے کہا کہ یوسف اور ان کے جو بھائی ہیں حقیقی میں نے جیسے پہلے عرض کیا تھا پچھلے ہفتے کہ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے 12 بیٹے تھے 10 ایک بیوی سے تھے اور 2 بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی بنیامین یہ دوسری بیوی سے تھے پہلی بیوی کا نام لیا بنت لیان تھا اور دوسری بیوی کا نام راحیل تھا کل 12 بیٹے تھے اور نام حضرت یعقوب علیہ السلام کا وہ اسرائیل تھا تو اس لیے ان کے 12 بیٹے بنی اسرائیل کہلائے یہی بنی اسرائیل جو آج پورا بنی اسرائیل جن کو کہا جاتا ہے بعد میں یہی پورا خاندان جا کر یہودیوں کا خاندان بنا
ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار اولادیں اور ایک بہت بڑا خاندان عطا فرمایا تھا. ان بھائیوں نے آپس میں مشورہ کیا اور یہ کہا کہ دیکھو ہم 10 بھائی ہیں جو کہ ماں اور باپ شریک حقیقی بھائی تھے یہ, اور انہوں نے کہا کہ جو دوسرے 2 بھائی ہیں یوسف اور ان کے بیٹے بنیامین, بھائی بنیامین, ان کو والد ہم سے زیادہ پیار کرتے ہیں, زیادہ محبت کرتے ہیں, اور ہم سے ہمارے والد کو محبت کم ہے. لہذا انہوں نے کہا کہ ہمیں ایسا طریقہ اپنانا چاہیے جس سے ہمارے والد کی محبت ہم سے زیادہ ہو جائے اور یوسف اور ان کے بھائی سے محبت کم ہو جائے یا ختم ہو جائے. اس کا انہوں نے ایک ہی حل سوچا کہ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ ہم یوسف کو قتل کر دیتے ہیں. چنانچہ انہوں نے اپنے اس منصوبے کے تحت یہ طے کیا کہ ہم یوسف کو قتل کر دیتے ہیں, مار دیتے ہیں جان سے. اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو باقی رکھنا تھا. اللہ تعالیٰ جس کو بچانا چاہے اس کو کون انسان کیا کر سکتا ہے؟ حدیث شریف میں اسی کو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ساری دنیا مل کر اگر کسی انسان کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو نفع پہنچانا چاہتے ہیں تو ساری دنیا مل کر کسی انسان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور فرمایا کہ ساری دنیا مل کر کسی انسان کو نفع پہنچانا چاہے اور اللہ تعالیٰ اس کو نقصان پہنچانا چاہے تو ساری دنیا مل کر اس کو نفع نہیں پہنچا سکتی, اس کو نقصان ہی پہنچے گا. اللہ کی طاقت کے آگے تو کسی کی طاقت کی کوئی حیثیت نہیں. چنانچہ ان بھائیوں نے مشورہ کیا اور مشورہ کر کے یہ طے کیا کہ ہم یوسف کو قتل کر دیتے ہیں. ان کے بڑے بھائی یہودہ جن کا نام تھا, انہوں نے کہا کہ ایسا کرو, تم اس کو قتل نہ کرو بلکہ اس کو کسی ایسی جگہ پر ہم لے جا کے پھینک دیتے ہیں جہاں پر کہ یا تو اس کو کوئی جانور کھا جائے گا, بچھو ڈنگ مار دے گا, سانپ ڈس لے گا, یا کوئی اٹھا کر اس کو لے جائے گا, خلاصہ ہی کہ جان چھٹ جائے گی. تو تم قتل سے اپنا ہاتھ کو کیوں رنگین کرتے ہو کسی کے خون سے؟ اسی کو قرآن کریم میں فرمایا کہ اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبہ, جبکہ ان بھائیوں نے جو کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی تھے یوں کہا کہ یوسف اور ان کے بھائی بنیامین احب الى ابینا, وہ ہمارے باپ کو زیادہ پسندیدہ زیادہ محبوب ہیں, ونحن عصبہ, حالانکہ ہماری جماعت تو ہم زیادہ بھائی ہیں, ہماری تعداد زیادہ ہے, وہ صرف 2 ہیں, ہم 10 ہیں, اس کے باوجود ہمارے باپ ان کو پسند کرتے ہیں زیادہ, یعقوب علیہ السلام. ان ابانا لفی ضلال مبین, انہوں نے بھائیوں نے کہا کہ ہمارے جو والد ہیں بے شک واضح غلطی پر ہیں, واضح گمراہی کے راستے پر ہیں. اقتلوا یوسف ابی اطرحوہ ارضا یخلو لکم وجہ ابیکم وتکون من بعدہ قوما صالحین. کہا ان بھائیوں نے کہ یوسف کو قتل کر دو, ابی اطرحوہ ارضا, یا اس کو کسی ایسی سرزمین میں لے جا کر ڈال دو, یخلو لکم وجہ ابیکم, جس کے بعد تمہاری محبت, والد کی محبت تم لوگوں کے لیے ہو کے رہ جائے. جب یوسف ہی نہیں رہیں گے تو ساری محبت جو یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھی وہ محبت اب تمہاری طرف ہو جائے گی. والد کا ذہن اپنی اولاد سے فارغ ہو جائے گا, ذہن میں یہ ہوگا کہ میرا بیٹا زندہ نہیں ہے, تو محبت تم سے زیادہ ہو جائے گی باپ کو. وَتَقُولُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ, اس کے بعد جب تم یوسف کو قتل کر گزرنا تو ٹھیک ہے, غلطی ہوگا, اس کے بعد نیک بن جانا, کوئی بات نہیں, مقصد تو تمہارا حاصل ہو جائے گا. یہ انہوں نے آپس میں پلان بنایا بھائیوں نے کہ ہم یوسف کو قتل کر دیتے ہیں یا کسی ایسی سرزمین میں لے جا کے پھینک دیتے ہیں کہ جہاں یوسف زندہ نہ بچے اور ماں والد کی محبت ہمارے لیے ہو کر رہ جائے, اور اس کے بعد ہم نیکی کا راستہ اپنا لیں گے, کوئی بات نہیں, ابھی تو یہ کام کر گزرو. اسی لیے علماء اکرام نے لکھا ہے کہ اس امید پر گناہ کرنا, اس امید پر گناہ کرنا کہ بعد میں توبہ مانگ لوں گا, بدترین گناہ ہوتا. اس امید پر کہ چلو کر لو, کوئی بات نہیں, بعد میں معافی مانگ لیں گے. چنانچہ بعض لوگوں نے گناہ کبیرہ کی جو قسمیں بیان کی ہیں ان میں سے ایک قسم یہ بھی ہے
कि हर वो गुनाह गुनाह कबीरा है जिसको इंसान छोटा समझकर कर डाले। कोई बात नहीं, बाद में देखेंगे, कभी इंशाल्लाह तौबा मांग लेंगे, कोई बात नहीं, कर गुजरो। एक गुनाह वो होता है कि हो गया, पहले से इरादा नहीं था या आदत पड़ी हुई थी या था, हो गया। और एक ये कि बिलकश इरादा करके तो करेंगे ये काम गुनाह का हम जरूर, लेकिन कोई बात नहीं, बाद में माफिया मांगेंगे। बदतरीन गुनाह फरमाया इस गुनाह, ये बदतरीन गुनाह। इन भाइयों ने भी ये कहा, इसी आयत से इस्तदलाल किया तमाम मुहद्दिस मुफस्सिरीन ने कि ये यूसुफ अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के नबी हैं, याकूब अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं, ये भाई अल्लाह के नबी नहीं थे। इसलिए कि इतने बड़े बड़े कबीरा गुनाहों का ये सोच रहे थे कि जो कबीरा गुनाह कभी किसी नबी के हाथ से सरजद नहीं हो सकता, कि भाई को कत्ल कर दो और अपना अपने वालिद जो खुद अल्लाह के नबी है याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनको मालूम है उनको कि हमारे वालिद को कितनी मोहब्बत है यूसुफ अलैहिस्सलाम से, वालिद को कितनी अजियत और कितनी तकलीफ पहुंचेगी हमारे इस फेल से, लेकिन उन्होंने कोई परवाह नहीं की, कोई बात नहीं, चलो वालिद को भी तकलीफ पहुंचा दो। इस एक इरादे में कितने बड़े गुनाह के इरादे उन लोगों ने कर लिए। इसीलिए मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये लोग, ये जो भाई थे, ये कोई नबी नहीं थे अल्लाह। तो इसी को फरमाया कि यूसुफ को कत्ल कर दो या किसी ऐसी सरजमीन में ले जाकर डाल दो जो कि बेआबोग या सरजमीन हो, तो तुम्हारे वालिद की मोहब्बत तुम्हारे लिए होकर रह जाएगी। तो तकवानी मिन बाद ही कौमुन सालिहीन, इसके बाद तुम नेकी का रास्ता अख्तियार कर लेना। और बाज़ उलमा ने यहां पर यह लिखा है कि ये जो इंसान सोचता है कि ये गुनाह कर लूंगा बाद में नेक हो जाऊंगा, फरमाते उसका इरादा कभी नेकी का होता नहीं है। ये शैतान का रास्ता होता है, ये शैतान का तरीका होता है किसी को ये सिखाना, ये समझाना कि ये कर लो उसके बाद नेकी कर लेना। ये असल में शैतान वो गुनाह करवाना चाहता है आपसे, इसलिए दिल में ख्याल डालता है कि ये गुनाह कर लो। गुनाह भी फिर इंसान के दिमाग में बड़े बड़े आते हैं जो आम आदमी हालात में इंसान सोच भी नहीं सकता। अब कतल का इरादा दिमाग में डाल दिया, कतल भी किसका, भाई का, भाई भी कौन जो आगे अल्लाह का नबी बनने वाला। बाज़ उलमा ने यहां तक लिखा कि जब कोई इंसान ये सोचता है कि मैं ये गुनाह कर लूंगा बाद में माफी मांग लूंगा, तो बाद में माफी की नौबत भी नहीं आती उसको, फिर कोई दूसरे गुनाह का ख्याल दिल में पैदा हो जाता है, दूसरे से फारिग होते तीसरा गुनाह दिमाग में आ जाता है। वो एक गुनाहों का तो एक सिलसिला, एक चेन होती है। ये लिखा है कि अल्लाह ताला ने गुनाहों में भी और नेकियों में भी मकनतीसियत रखी। एक गुनाह जो होता है दूसरे गुनाह को खींचता, बाज़ गुनाहों के असरात ऐसे होते हैं कि एक गुनाह अपने साथ दूसरे गुनाह को खींच रहा होता, या बाज़ गुनाहों के असरात ऐसे होते हैं कि उन गुनाहों के असरात की वजह से आदमी को पता नहीं होता कोई और किसी इंसान किसी और आदत में मुब्तला हो रहा होता। जैसे हदीस शरीफ में आता कि मौसीकी जो है, गाना बाजा सुनना, मौसीकी सुनना इंसान के दिल में निफाक को यानी मुनाफकत को इस तरह पैदा करता है जैसा जमीन, जैसा पानी सब्जियों को उगाती है। अब आप सोचें कि कहां मौसीकी और कहां मुनाफकत, कोई है आपस में निस्बत दोनों की? लेकिन आता है हदीस शरीफ में कि गाने बाजे से, मौसीकी से इंसान के दिल में मुनाफकत इस तरह जन्म लेती है जैसे पानी से सब्जा उग रहा होता है। फरमाया कि जहां शराबें पी जाती हैं वहां जिनाकारी आम होती है, होता है, हालांकि शराब और जिनाकारी। तो एक गुनाह दूसरे गुनाह को, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को अपनी तरफ खींच रहा होता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने ये नेकियों का सिलसिला भी रखा है कि एक नेकी है वो दूसरी नेकी की तरफ दावत देती है, दूसरी तीसरी की तरफ दावत देती है, तीसरी चौथे की तरफ दावत देती है। बाद अवकात दिल में एक ख्याल आता है नेकी का, छोटी सी नेकी होती है, मामूली सी नेकी होती है। इसी को उलमा ने लिखा कि इस नेकी को जो दिल में ख्याल आया नेकी का, ये तुम्हारा मेहमान है, ये नेकी जो है ये तुम्हारा मेहमान है। जिस तरह आपके घर में अगर कोई मेहमान चंद मिनट के लिए आए, अगर आप उसके साथ मोहब्बत से पेश आए, खंदा पेशानी के साथ पेश आए, तो वह मेहमान उसके दिल में एक बात रहती है कि नहीं, मैं फलाने के घर गया था, उसने मेरे साथ बड़ी मोहब्बत का बर्ताव किया, उसके दिल में एक बात रहती है कि मैं भी कभी दोबारा जाऊंगा इत्मीनान से उसके।
کہ اس کو اپنے ہاں بلاؤں گا، ہوتا ہے نہیں ہوتا، دل میں ایک ہوتا ہے کہ نہیں بھائی اس کے ہاں جانا ہے. اسی طرح نیکی آپ کا دل میں مہمان ہے، ایک چھوٹی سی نیکی آئی ہے دل میں خیال، کر گزریں گے تو اللہ تعالیٰ بڑی نیکی کا خیال دل میں ڈالیں گے، اس کو کر گزریں گے اللہ تعالیٰ تیسری نیکی کا خیال دل میں ڈالیں گے. تو اسی طریقے سے فرمایا کہ یہاں پر بھی کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ بھائیوں نے کہا کہ اس بھائی کو لے جا کر کسی سرزمین میں پھینک دیتے ہیں یا قتل کر دیتے ہیں، اس کے بعد نیکی کا راستہ اختیار کر لیں گے، ابھی تو بنا کر گزرو، ابھی تو شیطان سوار تھا، ابھی تو کر گزروئیے. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة ان كنتم فاعلين. یہودا نے کہا، اس کے بھائی نے کہا کہ دیکھو تم یوسف کو قتل نہ کرو، کیوں تم کسی کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کرتے ہو، ایک اور کام کر لو کہ جس جگہ پر ہم لوگ جانے کا ارادہ کر رہے ہیں گھومنے کے لیے اور جس جگہ پر لے جا کر ہم قتل کرنا چاہتے ہیں یوسف علیہ السلام کو، وہی ایک بہت پرانا سا کنواں ہے، وہاں لے جا کر اس کنویں کو میں اس بھائی کو لے جا کر پھینک دو. اور یہودا نے کہا کہ وہ کنواں بھی ایسا ہے کہ بالکل الگ تھلگ کو ہے اور وہاں پر سانپ بچھو رہتے ہیں اور کوئی وہاں آتا جاتا بھی نہیں ہے، تو اس کو لے جا کر کنویں میں پھینک دو، یا تو کوئی آئے گا، مسافر آتے ہیں اس راستے سے گزرتے ہیں اور گزرتے ہوئے کوئی اٹھا کر اس کو لے جائے گا، یا اس کو کوئی بچھو کاٹ لے گا، سانپ ڈس لے گا، تو تمہارا حاکم نہیں اس کو قتل کرو گے، کوئی تمہارے اوپر نام نہیں آئے گا، قتل کوئی دوسرا کر دے گا. یہ تجویز دی یہودا نے بڑے بھائی نے. اس نے کہا قال قائل منهم، کہا یہودا نے ان میں سے ان کے بھائی نے کہا لا تقتلوا یوسف والقوه في غیابۃ الجب، کہ تم اس کو قتل نہ کرو اور ایک اس کو اندھے کنویں میں لے جا کر ڈال دو، یلتقطہ بعض السیارۃ، کوئی مسافر گزرے گا اٹھا کر اس کو لے جائے گا، ان کنتم فاعلین، اگر تم کو کرنا ہی ہے اس کو مارنا ہی ہے تو قتل نہ کرو، اس کو کنویں میں پھینک دو. یہ انہوں نے آپس میں پروگرام بنایا. اس کے بعد یہ اپنے باپ کے پاس گئے، والد حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس گئے. قالوا یا ابانا ما لکت لا تأمننا علی یوسف وانا له لناصحون، کہا اپنے والد سے کہ آپ کو کیوں ہمارے اوپر اطمینان نہیں ہے یوسف کے بارے میں، آپ کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یوسف کو نقصان پہنچائیں گے، وانا له لناصحون، ہم اس کے خیر خواہ ہیں، ہم کوئی اس کے برائی چاہنے والے نہیں ہیں، ارسل معنا غدن یرتع ویلعب وانا له لحافظون، آپ یوسف کو ہمارے ساتھ بھیج دیجیے آئندہ کل. یرتع کے معنی ہوتے ہیں کہ بچہ جیسے تفریح میں جاتے ہیں تو خوب کھانا پینا، یلعب کے معنی تو خوب کھیلنا، جیسے آدمی گھومنے پھرنے گیا تفریح پہ گیا تو خوب کھا رہے ہیں خوب کھیل رہے ہیں. تو انہوں نے بھی والد سے جا کر یہ کہا کہ آپ ایسا کریں، ہم بھائی شکار پر جانے کا پروگرام بنا رہے ہیں، ہم کہیں جا رہے ہیں وہاں پر شکار کرنے کے لیے، وہاں پر کھیلیں گے بھی، کودیں گے بھی، کھائیں گے پیئیں گے، مزے کریں گے، تو آپ بھی ہمارے ساتھ یوسف کو بھیج دیجیے، یہ چھوٹا بچہ ہے اس کو بھی گھومنے کا موقع ملے گا، یہ بھی کھائے گا پیئے گا کھیلے گا کودے گا. والد نے کہا کہ انی لیحزنونی ان تذهبوا به واخاف ان یاکلہ الذئب وانتم عنہ غافلون، والد کو پہلے ہی ڈر تھا ان بھائیوں سے کہ یہ کہیں یوسف کو نقصان نہ پہنچا دیں. والد نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ بھیجتے دوں، انی لیحزنونی، مجھ کو فکر اس بات کی ہے، ان تذهبوا به، کہ تم اس کو لے کر جاؤ گے، واخاف ان یاکلہ الذئب، اور مجھ کو ڈر ہے کہ تم اس کو بھیڑیا نہ کھا لے، وہ انتم عنہ غافلون، اور تم اس سے بے فکر رہو بے پرواہ رہو. اب یہاں مفسرین نے فرمایا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے پہلے ہی کیوں کہہ دیا کہ اس کو کوئی بھیڑیا نہ کھا لے، کوئی اور بھی بات کہہ سکتے تھے کہ تم اس کو نہ مار دو. تو حضرت یعقوب علیہ السلام جانتے تو تھے، لیکن انہوں نے سوچا کہ میں اگر یوں کہوں گا کہ تم اس کو مار دو گے تو بیٹے اور چڑ جائیں گے. اس کی ایک وجہ یہ لکھی بعض مفسرین نے کہ جس آبادی کے اندر یہ رہتے تھے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، اس آبادی میں بھیڑیوں کی کثرت تھی، قرب و جوار میں بھیڑیے بہت رہتے تھے، ایک وجہ یہ لکھی. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ مجھ کو ڈر ہے کہ کہیں یوسف کو بھیڑیا نہ کھا جائے، کیونکہ چھوٹے تھے، 7 سال کی عمر کی بچہ چھوٹا ہوتا ہے، تو اس کو بھیڑیا آرام سے اٹھا سکتا ہے.
بعض مفسرین نے فرمایا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے غالباً، تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے خواب دیکھ لیا تھا، اور یعقوب علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ یوسف علیہ السلام اپنے باپ کی گود میں، یعقوب علیہ السلام کی گود میں، جیسے چھوٹا بچہ گود میں بیٹھا ہوا ہوتا، ان کے ٹانگوں پر بیٹھے ہوئے، دامن پہ بیٹھے ہوئے، تو ان کے دامن سے وہ نیچے بھلک گئے اور اچانک ان کے اوپر 11 گھوڑیوں نے حملہ کر دیا. ان میں سے ایک بھائی نے، ان 11 گھوڑیوں میں سے ایک نے یوسف علیہ السلام کی جان بچا دی کسی طریقے سے، اور ان کو بھگا دیا، ان کی جان بچ گئی. اس کے بعد یوسف علیہ السلام چھپ گئے. یہ خواب دیکھا حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہ میری گود میں یوسف ہے اور وہ یوں میری دامن سے نیچے اتر گئے، ان پر 11 بھیڑیوں نے حملہ کر دیا اور انہی میں سے ایک بھیڑیے نے باقی 10 بھیڑیوں کو بھگا دیا، ان کی جان بچا لی، اور یوسف جو ہیں وہ ایک جگہ پر چھپ گئے. بعد تعبی اللہ تعالی نے ظاہر بھی اسی طرح فرمائی کہ 11 بھائی جو تھے یہ بھیڑیے بنے، ان کو قتل کرنے کے درپے ہوئے، اور انہی میں سے ایک یہودا جو تھے انہوں نے قتل کرنے کا جو ارادہ کیا تھا، ان سب کو مشورہ دیا کہ اس کو کنویں میں ڈال دو، ان کی جان بچ گئی، اور چھپ اس طریقے سے گئے کہ وہ جو کنویں میں ڈال کر گئے تھے ان کے بھائی، اس کے بعد پھر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ایک زمانے تک پھر غائب رہے، جیسا کہ آگے واقعات ہیں. اس لیے والد نے فرمایا کہ مجھ کو ڈر ہے اس بات کا، انتظہ بھی کہ تم اس کو لے کر جاؤ گے اور مجھ کو ڈر ہے کہ کہیں اس کو بھیڑیا نہ کھا جائے اور تم اس سے غافل رہ جاؤ، ان کی تمہیں پرواہ نہ رہے. قالوا لئن اکلہ الذئب ونحن عصبہ انا اذا لخاسرون. بھائیوں نے کہا کہ بھئی یہ تو بڑی شرم کی بات ہے کہ ہم 11 آدمی، 11 نوجوان، ایک ہمارا چھوٹا بھائی، ہماری موجودگی کے اندر ایک بھیڑیا آ جائے 11 بھائیوں کے درمیان اور وہ ہمارے بھائی کو کھا کر بھی چلا جائے. اگر یہ ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم تو بہت ہی نکمے، ہمارا تو کوئی حال ہی نہیں ہے کہ ہماری موجودگی میں بھائی کو بھیڑیا کھا گیا. قالوا لئن اکلہ الذئب ونحن عصبہ، جبکہ ہماری ایک بھاری جماعت ہے، انا اذا لخاسرون، یہ تو بڑی ہمارے لیے خسارے کی بات ہے. فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابه الجب واوحينا اليه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا يشعرون. چنانچہ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان بھائیوں کے شدید اصرار پر یوسف علیہ السلام کو ساتھ جانے کی اجازت دی اور عہد و پیمان لیے بھائیوں سے کہ دیکھو تو میں تمہارے ساتھ بھیج تو رہا ہوں یوسف کو، لیکن اس کا خیال رکھنا، اس کا دھیان رکھنا، کوئی اس کو نقصان نہ پہنچ جائے، اس کے کھانے پینے کا، دیکھ بھال کا خیال رکھنا، اور جانا اور جا کر جلدی واپسی کی کوشش کرنا. چنانچہ انہوں نے سارے وعدے کیے، وعید کیے، یوسف علیہ السلام کو اچھے طرح رکھنے کا وعدہ کیا، سارے کام کیے انہوں نے. کام کرنے کے بعد اب یہ روانہ ہوئے. یعقوب علیہ السلام ان کو چھوڑنے کے لیے بستی کے باہر تک تشریف لائے، تو انہوں نے اپنے والد کو دکھانے کے لیے یوسف علیہ السلام کو اپنے گود میں اٹھا لیا. ایک بھائی نے لیا، پھر دوسرے نے لیا، پھر تیسرے نے لیا. یعقوب علیہ السلام دور کھڑے دیکھتے رہے دیکھتے رہے، یہاں تک کہ ان کی ڈزنوں سے اوجھل ہو گئے. جیسے ہی بیٹوں نے دیکھا کہ ہم اپنے والد کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئے، انہوں نے اٹھا کر یوسف علیہ السلام کو زمین پہ پھینک دی. اور اب جب ان کو زمین پہ پھینکا تو یہ چھوٹے بچے تھے، یہ ساتھ ساتھ بھاگنے لگے ان کے. اب چھوٹا بچہ کس حد تک ساتھ دے سکتا ہے بڑوں کا چلنے کا؟ تو یہ کبھی ایک سے منت کرتے، کبھی دوسرے سے کہتے کہ بھئی ذرا رک جاؤ، مجھے اپنے ساتھ لے لو. تو یہ کہتے کہ تم جاؤ ان 11 ستاروں سے مدد طلب کرو جو تمہیں سجدہ کر رہے تھے، اور ان چاند سورج سے مدد طلب کرو جو تمہیں سجدہ کر رہے تھے. اسی لیے یہاں پر مفسرین نے لکھا ہے کہ ان کے بھائیوں کو اس بات کا علم ہو چکا تھا کہ یوسف علیہ السلام نے یہ خواب دیکھا ہے کہ 11 ستارے اور چاند سورج مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں، یہ ان سے پوشیدہ نہیں تھی. حالانکہ یعقوب علیہ السلام نے بڑا فرمایا تھا، حکم دیا تھا کہ اپنے بھائیوں کو یہ خواب مت بتانا، لیکن بہرحال بھائیوں کو یہ خواب پتہ چل چکا تھا. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، ہم نے وحی بھیجی یوسف علیہ السلام کی طرف، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، کہ ایک وقت آئے گا تم اپنے بھائیوں کو ان کا یہ فعل جتلاؤ گے،
یعنی مستقبل میں ایک وقت آنے والا ہے کہ تم اپنے بھائیوں کو یہ بات جتلاؤ گے کہ دیکھو تم نے ہمارے ساتھ یہ برا سلوک کیا تھا، کہ تم نے والد سے جھوٹے وعدے کیے، بعد میں لے جا کر مجھ کو نیچے پھینکا اور میرے ساتھ تم نے یہ رویہ اختیار کیا. وہ وقت آئے گا جب کبھی آئے گا. وہم لا یشعرون، ان کو اس بات کا شعور نہیں تھا. یہاں پر یہ سوال ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ واوحینا کا مطلب ہے ہم نے وحی بھیجی یوسف علیہ السلام کی طرف. وحی اللہ تعالی کی ہمیشہ وحی جو ہوتی ہے، ایک ہوتی وحی نبوت جو نبیوں پر آتی ہے، وہ وحی تو آتی 40 سال کی عمر میں، کیونکہ اللہ رب العزت کی عادت اللہ یہ ہے کہ اللہ تعالی نے جب بھی کسی کو نبی بنایا تو عمر ان کی 40 سال. یعقوب یوسف علیہ السلام والسلام کو بربی جو وحی کا سلسلہ شروع ہوا جب وہ مصر پہنچ چکے تھے، اس کے بعد وحی کا سلسلہ شروع ہوا. لیکن اللہ تعالی کی بعض اوقات وحی ہوتی ہے جو نبوت کی نہیں ہوتی، جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی والدہ پر ہوا، ان کی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر ہوا، یوسف علیہ السلام کے اوپر 7 سال کی عمر میں ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام ہوتے ہیں کسی اپنے نیک بندے کے لیے، کسی خاص مقصد کے لیے. چنانچہ اس موقع پر بھی اللہ رب العزت حضرت جبریل امین علیہ السلام والسلام کو مختلف موقع پر بھیجتے رہے. وَجَاؤُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ، خیر اب انہوں نے یہی کام کیا، گئے اور جا کر جو ہے آپس میں بیٹھ کر مشورہ کیا کہ قتل کریں یا کنویں میں پھینکیں. یہودا کا مشورہ سب نے مانا اور لے جا کر انہوں نے وہ کونے میں، کہیں کوئی کنواں تھا جہاں کوئی جاتا آتا بھی نہیں تھا، وہاں لے جا کر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو لے جا کر کنویں میں پھینک دیے. وہاں پہ بچھو بھی تھے، سانپ بھی تھے، سب کچھ تھا. پھینکنے کے بعد روایات میں لکھا ہے کہ حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے بھیجا حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد اور نصرت کے لیے. چنانچہ جس وقت یہ کنویں میں گر رہے تھے، اس وقت ان کو حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں میں تھاما اور تھام کر کنویں کے اندر ایک چٹان سے نکلی ہوئی تھی اس پہ لے جا کر بٹھا دیا. اور جب ان کو پھینک رہے تھے ان کے بھائی، تو ان کے بھائیوں نے یہ کام کیا کہ ان کا کرتا اتار لیا. کرتا اتار کر ان کو اٹھا کر ان کے ہاتھ پر باندھ کے ان کو اس طرح کنویں کے اندر ڈالا جس کو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے تھام لیا. اور یہ جا کر ایک کنویں کے اندر ایک چٹان پر بیٹھ گئے. آپ اندازہ کیجئے کہ بالکل دور دراز آبادی سے دور ایک کنواں، جس کنویں کے اندر اژدہے بھی، بچھو بھی، اندھیرا کنواں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی پتہ کرنے والا نہیں، بچہ بھی کس عمر کا، 7 سال، اور وہ ایک چٹان کے اوپر بیٹھا ہوا. 3 دن تک اسی چٹان کے اوپر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کنویں کے اندر بیٹھے رہے. ادھر بھائیوں نے یہ کام کیا کہ بجاؤ اباہم عشاءً یبکون، رات کے وقت میں ان کے بھائی آئے اپنے باپ کے پاس روتے ہوئے. جب شور سنا ان کے رونے دھونے کا تو یعقوب علیہ السلام نے باہر تشریف لایا اور آ کر پوچھا کہ کیا بات. انہوں نے وہ من گھڑت اپنی کہانی سنائی کہ ہم کھیل رہے تھے، اچانک بھیڑیا آیا اور بھیڑیا آ کر جو ہے یوسف کو کھا گیا. وہ جاؤ ابا ہمیشہ یبکون، شام کے وقت میں وہ روتے ہوئے آئے. آلو یا ابانا انا ذہبنا نستبق وترکنا یوسف عند متاعنا فاقلہ الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو کنا صادقین. کہا کہ اپنے والد سے کہا کہ ہم گھوم رہے تھے، کھیل رہے تھے، یعنی دوڑ کا مقابلہ کر رہے تھے، نستبق دوڑ کا مقابلہ کر رہے تھے، اور ہم نے یوسف علیہ السلام کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا تھا، اس کو بھیڑیا نے کھا لیا. وما انت بمؤمن لنا ولو کنا صادقین، یہی اولاد اور بیٹوں نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ ہماری بات کو یقین نہیں کریں گے اگر ہم سچی کیوں نہ بول رہے ہوں. یہ بھی ساتھ میں بول دیا کہ ہم اگر سچی کیوں نہ بولیں تب بھی ہمیں معلوم ہے ہم ہماری بات کو یقین نہیں کرو گے. وجاؤ علی قمیصہ بدمن کذب، ان بھائیوں نے یہ کام کیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کا جو کرتا اتارا تھا اس کرتے کے اوپر جو ہے وہ خون مل دیا تھا کہیں سے لے کر، کوئی جانور پکڑا ہوگا اس کا خون مل دیا، اور مل کر والد کو دکھا دیا کہ دیکھو یہ یوسف ہے اور یہ یوسف کا کرتا ہے، اس کرتے کے اوپر دیکھو خون لگا ہوا.
وہ کہتے ہیں نا جھوٹ کے تو پیر نہیں ہوتے، جھوٹ تو پھر جھوٹ ہوتا ہے. یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ بھئی بھیڑیا جو تھا بڑا عقل مند تھا اور بڑی صفائی سے کھایا کہ کہیں سے ادنا سا کرتا پھٹا ہوا نظر نہیں آ رہا، صحیح سالم کرتا بالکل، خون لگا ہوا کہیں سے پھٹنے کی نشانی نہیں. تو کہا کہ بڑا صفائی سے بھئی بھیڑیا نے کھایا بچے کو. تو یہ کہا بجا قال بل سولت لکم انفسکم امرا، کہا یوسف علیہ یعقوب علیہ السلام نے کہ یہ معاملہ تم نے اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے، یہ حقیقت میں واقعہ یہ نہیں ہے جو تم بتا رہے ہو، یہ جھوٹ ہے، یہ تم نے اپنی طرف سے واقعہ گھڑ لیا. فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، اب تو میرے لیے صبر کرنا ہی ہے اور میں اللہ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں، علی ما تصفون، ان باتوں پر جو باتیں تم بیان کرتے ہو. اب دیکھیے یہ واقعہ آیا، اب آگے ہوا کیا، وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلا دلوہ. اسی جگہ کے اوپر بعض حضرات نے فرمایا کہ بعض کہ دیکھیے ان حضرات نے یہاں پر دوڑ کے مقابلے کیے، اولاد بیٹوں نے، تو کیا یہ دوڑ کے مقابلے، جیسا کہ آج کل بھی ہمارے ہاں دوڑ کے مقابلے ہوتے ہیں نا، دوڑ کے طرح طرح کے مقابلے ہوتے ہیں، تو ان چیزوں میں حرج کوئی نہیں ہے جیسے گھڑ دوڑ کے مقابلے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی گھڑ دوڑ کے مقابلوں کو پسند فرمایا، آپ نے تعریف فرمائی، ویسے بھاگ دوڑ کے مقابلے تھے ان کی تعریف فرمائی، لیکن اس کے اندر بھی شریعت نے کچھ شرائط اور قیود رکھی ہیں. اچھا اس موقع پر میں عرض کرتا چلوں، یاد رکھیے مقابلے، مسابقہ جس کو کہا جاتا ہے، چاہے ویسی دوڑ کے مقابلے ہوں یا گھڑ دوڑ کے مقابلے ہوں، ان کے اندر کوئی حرج نہیں ہے اگر ان کے اندر شریعت کی حدود کی خیال رکھا جائے. آج کل جس وجہ سے ان کو منع کیا جاتا ہے ان دوڑ کے مقابلوں کو شریعت اعتبار سے، وہ دو وجہ سے منع کیا جاتا ہے. ایک اس وجہ سے منع کیا جاتا ہے کہ اس کے اندر سطر کھلی ہوئی ہوتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ مرد کی سطر اللہ تعالی نے بنائی ہے ناف سے لے کر گھٹنوں تک، یہ حصہ مرد کے لیے کھولنا کسی قیمت پر جائز نہیں، کسی مرد کے سامنے، کسی کے سامنے کھولنا جائز نہیں. یہ سطر بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے. مرد کی سطر کتنی ہے؟ ناف سے لے کر گھٹنوں تک. یہ گھٹنے بھی سطر میں داخل ہے، گھٹنے ڈھکے ہوئے ہونے چاہیے. گھٹنا کھولنا یہ حرام ہے، جائز نہیں. چنانچہ یہ سطر ہے، اس سطر کا کھولنا جائز نہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے عورت کے جسم کی بھی سطر بنائی، عورت کا پورا جسم اللہ تعالیٰ نے سطر بنایا سوائے چہرے کے اور ہاتھ اور پاؤں کے، بال بھی عورت کے سطر میں داخل ہیں. یعنی عورت کے لیے کسی کے سامنے اپنا بال کھولنا جائز نہیں. اسی طریقے سے کسی عورت کے لیے کسی دوسری عورت کے سامنے اپنے ان حصوں کو کھولنا جائز نہیں جن حصوں کو کہ مرد ایک دوسرے کے سامنے نہیں کھول سکتے، یعنی ناف سے لے کر گھٹنوں تک. یہ بھی عورت کا اللہ تعالی نے سطر بنایا. اسی طرح اس کا جو سینہ ہے، یہ کمر اور سینہ اور پیٹ، یہ بھی اللہ تعالی نے عورت کا سطر بنایا. یہ کسی قیمت پر کھولنا جائز نہیں، حرام ہے کھولنا کسی بھی حالت میں. چنانچہ آج کل ہمارے یہاں لوگ کھیلتے ہوئے نکر پہن لیتے ہیں، گھٹنے نظر آتے ہیں، رانے نظر آتی ہے، یہ حرام ہے، دیکھنا بھی حرام اور کرنا بھی حرام، مرد کے لیے بھی حرام، عورت کے لیے بھی حرام. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جو مسابقت ہے، یہ دوڑ کے مقابلے کرنا، یہ جائز ہے، بشرطیکہ کہ اس کے اندر ان چیزوں کی پابندی ہو، تو اس کے اندر کوئی سطر نہ کھلے. نمبر دو وہ یہ ہے کہ شرط لگانا، ایک ہوتا ہے انعام دینا، وہ نہیں، انعام تو دیا جا سکتا ہے کہ جو جیت گیا اس کو انعام دے دیا گیا، لیکن شرط لگانا، شرط انعام کی شرط لگانا کہ تمہارا گھوڑا جیت گیا تو اتنا انعام اور میرا گھوڑا جیت گیا تو اتنا، جس کے اوپر آج کل جوا چلتا ہے ہمارے یہاں اس دوڑ کے مقابلوں کے اوپر، گھڑ دوڑ کے اوپر، یہ چیزیں جو ہے یہ قمار ربا اور قمار کے اندر داخل ہیں. شرط لگا کر کوئی انعام مقرر کرنا یہ ربا ہے قمار ہے، وہ بھی حرام ہے. ان سے اگر یہ چیز پاک ہو تو گھڑ دوڑ کے مقابلے ہوں یا ویسے دوڑ کے مقابلے ہوں وہ شرعاً جائز ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلا دلوہ. واقعہ پھر یہ ہوا کہ یہ یوسف علیہ السلام کو ڈال کر چلے گئے. ان کے جو بھائی تھے یہودا، اس کے دل میں اللہ تعالیٰ نے محبت ڈال دی، وہ
रोजाना अपने भाइयों से छुपकर दिन के किसी एक हिस्से में आता और खाना लेकर आता घर से, और घर से आकर खाना वो बेल के जरिए से नीचे लटकाकर भाई के पास भेजता तो भाई कुछ खा लेगा। इधर इत्तफाक ऐसा हुआ कि एक मुल्क के शाम से आने वाला कोई काफिला था जो अमूमन इस रास्ते के ऊपर से नहीं गुजरता था, वो काफिला इधर से गुजरा, रास्ता भटक गया, इस कुएं के पास आ गया। इन्होंने देखा कि कुआं है तो इन्होंने सोचा कि चलो हम रास्ता वैसे ही भटके हुए हैं, इस कुएं के अंदर अपना डोल डालते हैं तो अंदर से पानी निकाल लेंगे, पानी मिल जाएगा। हम इसको इत्तफाक कहते हैं, आजकल दुनिया उसको इत्तफाक कहती है, लेकिन हमारे शेख हजरत डॉक्टर अब्दुल्लाह साहब आरफ कुद्दसल्लाहु सर्रहू फरमाया करते थे कि अल्लाह ताला ने इस कायनात में कोई चीज इत्तफाकी नहीं रखी। कहते हमारा इल्म चूंकि नाकिस है और इल्म हमारा महदूद है, इसलिए हम किस हर चीज को, भी नई चीज अचानक पेश आ जाती है, इसको हम लोग एक बोलते हैं कि इत्तफाक हो गया, अचानक ऐसा हो गया, इत्तफाक से ऐसा हो गया, गैर यकीनी तौर पर ऐसा हो गया। हमारे शख्स डॉक्टर अब्दुल्ला साहब आरफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि इस कायनात में कोई चीज इत्तफाकी नहीं, कोई चीज अचानक नहीं, हर चीज एक सिलसिले से पैवस्त है, हर चीज एक सिलसिले से पैवस्त है। एक चीज होगी वो किसी दूसरे सिलसिले से जुड़ी होगी, दूसरा सिलसिला वो पहले सिलसिले से जुड़ा होगा, कोई निस्तान होगा एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा, एक सिलसिला है अल्लाह रब्बुल इज्जत का तय करदा, इसका इल्म इंसान को नहीं होता। तो फरमाते हैं कि हर चीज एक सिलसिले से जुड़ी होती है। तो यहां पर भी जो ये काफिले वाले रास्ता भूल गए, हम कहते हैं कि इत्तफाक से रास्ता भूल गए, हकीकत यह है कि अल्लाह ताला को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को यहां से निकालना था, इसलिए वो रास्ता भूल गए। अब जब ये रास्ता भूले, इन्होंने कुएं के अंदर डोल डाला, और डोल डालकर जब डोल नीचे आया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम उस डोल से चिपक गए, उन्होंने पकड़ लिया डोल, और जब उसने पानी भरकर डोल खींचा देखा तो साथ के अंदर जो है एक इंतहाई हसीन और जमील खूबसूरत लड़का भी बाहर आ रहा है। वो चीख पड़ा आदमी जो पानी भर रहा था, कि उसने कहा कि कालू या बुशरा हाजा गुलाम, उसने कहा लोगों देखो खुशी की बात है कि ये साथ में लड़का भी आ रहा है और लड़का भी इतना खूबसूरत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न के बारे में फरमाया कि मैं जब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जब मेराज पर तशरीफ गया, अल्लाह ताला ने मुझे मेराज पर भेजा, तो वहां मेरी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से मुलाकातें हुई, तो फरमाया कि मेरी मुलाकात अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से करवाई। तो फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इस आलम का जितना हुस्न है वो सारा हुस्न में से आधा हुस्न अल्लाह ताला ने यूसुफ के अंदर रख दिया और बाकी सारा हुस्न पूरी दुनिया पे तकसीम किया अल्लाह ताला। जितनी दुनिया पैदा हुई और जितनी पैदा होगी कयामत तक बाकी सारा हुस्न उनमें बांटा है। तब अंदाजा कीजिए कि क्या आलम होगा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न का। और फिर नबी, वरना इंसान गुनाह करता है तो चेहरे पर उन गुनाहों की नहुसतें आती है, वो चूंकि नबी तो गुनाह भी सरजद नहीं हो सकते, तो पास पाकिजगी दर पाकिजगी अल्लाह ताला ने अता फरमाई। तो कुछ आदमी ने जब पानी भर रहा था, पानी उसने डोल निकाला, उसने जब देखा तो डोल के साथ ये बच्चा भी आ रहा है, उसने कहा कि कालू या बुशरा हादा गुलाम वो असर रूह बिजा। उन लोगों ने, उस काफिले वालों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को यह समझकर छुपा लिया कि देखो ये तो बड़ा कीमती सामान हमको मिल गया, क्योंकि उस जमाने में गुलाम खरीदो, गुलामों की खरीदो फरोख्त होती थी, तो उन्होंने कहा कि ये भी गुलाम हमको ये ले जाकर फरोख्त करेंगे। वल्लाहु अलीमु बिमा यालमून, अल्लाह ताला खूब जानते जो काम के वो लोग कर रहे थे, अल्लाह ताला को मालूम था कि ये कौन सा सामान छुपा रहे हैं, ये क्या छुपा रहे हैं, ये आदमी क्या है, ये तो मिस्र का बादशाह बनने वाला है जिसको ये सामान समझ कर छुपा रहे हैं, ये अल्लाह का नबी बनने वाला है जिसको सामान समझ कर छुपा रहे हैं। अब यहां ये बात हुई, तीन रोजाना यहूदा जब खाना लेकर आते थे, तीसरे दिन यहूदा खाना लेकर आया अपने भाई के लिए, इन्होंने देखा जो भाई गायब है, पता चला कि सामने को काफिले वाले हैं, वो कोई बच्चे को निकालकर ले गए, ये भागे उनके पास, उन्होंने कहा कि हां बच्चा हमारे पास है,
इन्होंने फौरन जाकर अपने भाइयों को इत्तला की, भाई भी सब आ गए और इन्होंने ये सोचा कि चलो भाई को औने पौने दामों में बेच देते हैं अपने वालों के हाथों। इन्होंने 20 दिरहम के अंदर अपने भाई को फरोख कर दिए, 20 भाई दिरहम के अंदर। फिर भाई दो दो दिरहम इन लोगों ने वसूल किए। उसी को कुरान करीम ने कहा कि वशरोह बिसमिन बख्सिन दराहिम महदूदा, इन भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को फरोख कर दिया थोड़े गिने चुने दिरहम के बदले में। फी आदमी दो दिरहम उनके हिस्से में आए। वकानू फीही मिन ज़ाहिदीन, और ये लोग अपने भाई से एराज करने वाले थे, यानी अपने भाई को ये पसंद नहीं करते थे और अपने भाई से पीछा छुड़ाना चाहते थे। बस इन्हीं बातों पर मैं अपनी बात अर्ज करता हूं। इंशाल्लाह बकिया आइंदा दो हफ्ते तो फिर मुफ्ती अब्दुर रसूल मुद्दत में तशरीफ लाएंगे, उसके बाद इंशाल्लाह दोबारा यह सिलसिला शुरू होगा। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम। ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما یا اللہ تمام صغیر و کبیر گناہوں کی مغفرت فرما یا اللہ ہم سب کو اپنی رضا کاملہ عطا فرما या अल्लाह हम सबको अपनी रज़ाए कामिल अता फरमा, हम सबको हर तरह की आफियत अता फरमा। या अल्लाह कुरान करीम पर अमल की तौफीक अता फरमा, कुरान करीम को समझने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह कुरान करीम का फहम अता फरमा, उस पर अमल की तौफीक अता फरमा। हमें अपनी जिंदगियों में या अल्लाह हमें अपनी जिंदगियों को कुरान करीम के मुताबिक ढालने की तौफीक अता फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه